बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। आज मैं आपके साथ जुमा के दिन का एक ख़ास वजीफ़ा शेयर करने के लिए हाज़िर हुई हूँ। अगर आपकी बहुत बड़ी कोई हाजत है जो पूरी नहीं हो रही, तो आपने जुमा के दिन ये अमल करना है। और जैसा कि बहुत से अफराद ऐसे हैं जिनके लिए उनकी सबसे बड़ी हाजत और बड़ी परेशानी रोज़ी रिज़्क की और औलाद का ना होना है। वो चाहते हैं कि अल्लाह उन्हें औलाद की नेमत और रहमत से नवाज दे और उनकी वो मुराद पूरी कर दे। तो आज के दिन के लिए यानी जुमा के दिन के लिए ये वजीफ़ा बहुत अहमियत का हामिल है, जिससे आपकी दुआ इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी कबूल हो जाएगी। अल्लाह के नाम के हवाले से ये अमल है, चाहे कितना ही अरसा गुजर चुका है, आप पूरे यकीन के साथ इस अमल को करें। इंशाअल्लाह आपकी मुराद ज़रूर पूरी हो जाएगी। इस अमल को आपने खुद भी करना है और दूसरों को भी इस नेक अमल के बारे में बताना है, ताकि किसी और को भी इसका फ़ायदा हो जाएगा। जुमा के दिन को तमाम दिनों पर फजीलत है, जिस दिन एक ऐसी घड़ी होती है जिसमें अल्लाह ताला से जो भी दुआ मांगी जाए, अल्लाह इस दुआ को कबूल फरमाता है। इसके अलावा और भी बहुत ज़्यादा फजीलत है। जुमा का दिन गुस्ल करना और वक्त पर मस्जिद जाने से बहुत ज़्यादा सवाब मिलता है। जुमा के दिन दरूद पाक को भी कसरत से पढ़ना है। जो कोई भी दरूद पाक को कसरत से पढ़ता है, अल्लाह पाक उसकी दुआएं लाजमन कबूल फरमाता है। उसकी रोज़ी में, उसके रिज़्क में इजाफ़ा होता है। और आज का ये वजीफ़ा अल्लाह के नाम का वजीफ़ा है, और वैसे भी अल्लाह ताला के नाम में बहुत ताकत है। अगर पूरे यकीन से अल्लाह ताला को उसके नामों से पुकारा जाए और फिर मांगा जाए, तो अल्लाह ताला ज़रूर अता करता है। अल्लाह ताला भी अपने बंदे को उसकी दुआ को रद्द नहीं करता। अल्लाह ताला खुद भी फरमाता है कि बंदे तो मुझसे मांग, मैं तुझे अता करूँगा। और अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ मेरे बंदे तू मेरे दर पर आकर तो देख, नज़र झुका कर तो देख, तेरी सारी हाजतें न मान लूँ, न पूरी कर दूँ तो मैं कहना, मैं अता ना करूँ तो कहना। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, जो आदमी घर में दाखिल होते वक्त 3 बातों का एहतमाम करेगा, रिज़्क उसके दरवाजे तोड़ कर आएगा। पहला, वो घर में दाखिल होते वक्त अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहे, ख्वाह सामने कोई मौजूद हो या ना हो। उसके बाद एक मरतबा सूरह इखलास पढ़े और फिर मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजे। इस हकीकत से कोई इंसान इनकार नहीं कर सकता, दुनिया में हर अमीर गरीब नेको बद को कानून कुदरत के तहत दुखों, गमों और परेशानियों, बीमारियों से किसी न किसी शक्ल में ज़रूर वास्ता पड़ता है। लेकिन वो इंसान खुशकिस्मत है जो इस गम, दुख और परेशानी को सब्र और हौसला के साथ बर्दाश्त करता है। अगरचे गम और परेशानियों का इलाज आज से 1400 साल पहले कुरान और हदीस में बड़े अहसन अंदाज के साथ बयान कर दिया गया। हमारी मौजूदा परेशानियों की बुनियादी वजह कुरानी कमालात से लाइल्मी और दूरी है। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज़ मस्जिद में तशरीफ़ लाए तो क्या देखते हैं कि एक अंसारी आदमी है जिसका नाम अबू अमामा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू अमामा, क्या बात है? मैं तुम्हें मस्जिद में देख रहा हूँ और नमाज का वक्त भी नहीं है। उन्होंने अर्ज़ की, है अल्लाह के रसूल, मुझे गमों और कर्ज़ों ने घेर रखा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसे कलमात ना सिखा दूं कि जिन्हें अगर तुम पढ़ो तो अल्लाह ताला तुम्हारे गम दूर कर देगा और तुम्हारे कर्जे अदा कर देगा। हज़रत अबू इमामा कहते हैं कि मैंने कहा, क्यों नहीं ए अल्लाह के रसूल। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह शाम ये कलमात पढ़ा करो, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन इलाहिम वल हज़नी व आऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ी वल कसली व आऊज़ु बिका मिनल हैनी वल बुखली व आऊज़ु बिका मिन गलबतिद दीनी व कहरिज जाली। तर्जमा, ए अल्लाह, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ परेशानी और गम से, आजिज़ रह जाने और सुस्ती से, और तेरी पनाह चाहता हूँ बुज़दिली और बुखीली से, और तेरी पनाह चाहता हूँ कर्ज़े और ज़ालिमों के गलबे से। सैयदना अबू अमामा बयान करते हैं कि मैंने ये दुआ की तो अल्लाह ताला ने मेरी परेशानियां दूर कर दी और मेरे कर्जे भी अदा फरमा दिए। यानी है अल्लाह पाकी, तेरी ही ज़ात से भरोसा रखता हूँ, रंजो गम की बुराई से तेरी अज़मत व जलालत की पनाह में आता हूँ और मेरी हिफाजत के ज़रिया उनसे हिफाजत चाहता हूँ। और तुझसे ये सवाल करता हूँ कि तू अपनी कुदरत के ज़रिया रंजो गम और उनके सबब को मेरे दिल से दूर फरमा, मेरे सीने को नूर ईमान से भर दे, ताकि शैतान अपने वसवसों और शकूक व शुबहात से मुझे गम में ना डाले और अपनी नापाक कोशिशों से मेरे ईमान को ख़राब ना करे। और ऐ अल्लाह, इसके अलावा हर वो चीज़ मांगता हूँ जो तेरे फ़ैसले और तकदीर से राज़ी रहने में मेरी मदद करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम मस्जिदों और घरों में खलवत और तन्हाई पसंद करते थे, ताकि वो अपनी फुर्सत के औकात में ज़िक्र व अज़कार करें।
دعائیں کریں اور اللہ کی مخلوقات میں غور و فکر کریں۔ ان میں سے جب کسی کو کوئی غم لاحق ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے نماز کی طرف دوڑتے، کیونکہ بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب سجدہ کی حالت میں ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک میں دعا کو کلام کہا۔ اس سے اس بات کی جانب اشارہ ہے کہ دعا دل کی گہرائیوں سے ہونی چاہیے اور اس یقین کے ساتھ ہو کہ دعا قبول ہوگی۔ گویا دعا کرنے والے کو ایسا لگنا چاہیے کہ وہ اپنے دل، اپنی زبان بلکہ اپنے پورے وجود سمیت اپنے پروردگار سے بات کر رہا ہے۔ زندگی میں دکھ، غم اور پریشانیاں آتی ہی رہتی ہیں۔ ایک انسان کی سمجھداری اسی میں ہے کہ وہ یہ بات اچھی طرح سمجھ لے کہ انسانوں کی زندگی پریشانیوں اور مصیبتوں سے کبھی خالی نہیں ہو سکتی۔ انسان زندگی میں کسی بھی پوزیشن میں ہو لیکن غم، دکھ، تکلیف اور پریشانیاں اس کے ساتھ رہنے والی ہیں۔ جیسا کہ اللہ کا فرمان ہے، یقیناً ہم نے انسان کو بڑی مشقت میں پیدا کیا ہے، لہٰذا آپ اگر یہ حقیقت دل سے مان لیتے ہیں تو آپ کے لیے مصائب کا مقابلہ آسان ہو جاتا ہے۔ مسلسل غم میں رہنا بڑی تکلیف دہ چیز ہے۔ اللہ کو یہ پسند نہیں کہ اس کے بندے غمگین کی زندگی گزاریں، اس لیے اللہ نے رنج و غم سے بار بار منع فرمایا۔ صحابہ کرام کو خطاب کرتے ہوئے غم سے منع کیا، تم نہ سستی کرو اور نہ غمگین ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ثور میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، غم نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ نے موسیٰ کی ماں کو غم نہ کرنے کی وحی فرمائی۔ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو وحی کی ایک سے دودھ پلاتی رہے، اور جب تجھے اس کی نسبت کوئی خوف معلوم ہو تو اسے دریا میں بہا دینا اور کوئی ڈر، خوف یا رنج و غم نہ کرنا۔ ہم یقیناً اسے تیری طرف لوٹانے والے ہیں اور اسے اپنے پیغمبروں میں بنانے والے ہیں۔ غمگین اور رنجیدہ رہنے سے شیطان اور آپ کے دشمن خوش ہوتے ہیں اور آپ سے محبت کرنے والے تکلیف محسوس کرتے ہیں۔ یہ غم بڑی بری چیز ہے، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رنج و غم سے پناہ طلب کرتے تھے اور یہ دعا پڑھتے تھے، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں غم و الم سے، عاجزی سے، سستی سے، بزدلی سے، بخل، قرض چڑھ جانے اور لوگوں کے غلبہ سے، کیونکہ ایک انسان کا غمگین رہنا، رنجیدہ اور پریشان رہنا یہ اس کے قوت عمل کو، کام کرنے کی صلاحیت کو بہت زیادہ متاثر کرتا ہے، انسان کو مایوس کر دیتا ہے اور بسا اوقات انسان رنج و غم کی شدت سے خودکشی کر لیتا ہے۔ غم میں رہنے سے پریشانی کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ دنیا کا غم تو معمولی چیز ہے، دین اور ایمان و ہدایت کے انکار اور کفار کے مکر و فریب پر غمگین رہنا اللہ کو پسند نہیں۔ بس اپنا کام کریں اور صبر کرتے ہوئے آگے بڑھ جائیں۔ اللہ نے فرمایا، آپ صبر کریں، بغیر توفیق الہی کے آپ صبر ہی نہیں کر سکتے، اور ان کے حال پر رنجیدہ نہ ہوں جو مکر و فریب یہ کرتے ہیں، ان سے تنگ دل نہ ہو، صبر کرنے والے بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن یہ اعلان کیا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ جس کا قرض دار ہو وہ حاضر ہو جائے۔ لوگ کہیں گے کہ ایسا کون ہے جس کا اللہ قرض دار ہو؟ فرشتے جواب دیں گے کہ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تکلیف دی اور اس تکلیف سے ان کو صدمہ پہنچا تھا اور ان کے آنسو نکلے تھے، مگر انہوں نے اللہ تعالیٰ کا حکم سمجھ کر صبر کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کا قرض دار ہے اور دنیا میں جو وعدے صبر کرنے والوں کے لیے کیے تھے آج پورا کرے گا۔ یہ اعلان سن کر بہت سے لوگ، مرد اور عورتیں جمع ہو جائیں گے۔ فرشتے ان کے نامہ اعمال دیکھیں گے، جن کی بے صبری نکلے گی ان کو دور کر دیں گے، اور جن کا صبر دیکھیں گے ان کو اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے سائے میں کھڑا کر کے عرض کریں گے، کہا کہ اے رب، تیری تکلیفوں پر صبر کرنے والے حاضر ہیں۔ حکم ہوگا کہ ان سب کو طوبا کے درخت کے سائے میں کھڑا کرو کہ ہم پہلے اپنے نور کی روشنی سے ان غم کے ماروں کے دلوں کو ٹھنڈا کریں گے۔ بس ان کے دلوں کو ٹھنڈک پہنچائی جائے گی۔ پھر حکم ہوگا، اے صابر بندو، ہم نے تم کو دنیا میں ذلیل کرنے کے لیے تکلیفیں نہیں دی تھیں، بلکہ اس لیے دی تھیں کہ آج کے دن تمہارے درجے بڑھائیں۔ بس آج ہم ان غموں اور تکلیفوں کے بدلے تمہارے گناہ معاف فرماتے ہیں اور تم کو دوزخ کے عذاب سے بری کرتے ہیں۔ تم نے دنیا میں صبر کر کے ہم کو خوش کیا تھا، آج ہم تم کو خوش کریں گے اور بے شمار نعمتیں دیں گے۔ پھر غریبوں سے فرمائے گا، اے میرے غریب بندو، میں نے تم کو دنیا میں ذلیل کرنے کے لیے غریبی نہیں دی تھی، بلکہ تمہارا حساب تھوڑا کرنے کے لیے اور آج کے دن تمہارا تنبہ بڑھانے کے لیے غریبی کو پسند کیا تھا، اور آج تمہاری یہی عزت اور شان ہے کہ ہم نے تم کو بخش دیا، اور جن لوگوں نے دنیا میں تمہاری مدد اور خدمت کی تھی تم ان کو بھی بخشوا سکتے ہو۔ پھر اللہ ان بندوں سے فرمائے گا جنہوں نے اپنے بچوں کے مرنے پر صبر کیا تھا، تو اے صابر بندو، اگر ہم تمہارے بچوں کی موت لوح محفوظ میں نہ لکھتے اور تمہارے دلوں کو زخمی نہ کرتے تو آج تم کو یہ درجے نہ ملتے۔ صبر کرنے کی وجہ سے ہم تم سے خوش ہیں، اور اب تم اپنے بچوں کو ساتھ لے کر بغیر حساب کے جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اب تم نہ کبھی مرو گے اور نہ کوئی غم اور تکلیف دیکھو گے۔ پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ اندھے، لنگڑے، کوڑی، بیمار وغیرہ مصیبت کے ماروں سے فرمائے گا، اور سب غمزدہ لوگ، مرد اور عورتیں، اپنے اپنے رہتے کو لے کر خوش
खुश होंगे। कोई बादशाह होगा, कोई नवाब जैसा होगा, कोई अमीर और रईस जैसा होगा। फरिश्ते उनको बुराक यानी जन्नती घोड़े पर सवार करेंगे और बड़ी इज्जत और शान से जन्नत के दरवाजे पर ले जाएगा। जो लोग इस क़यामत के मैदान में हिसाब देने के वास्ते रुके खड़े होंगे, वो उनकी ये इज्जत और शान देखकर कहेंगे कि ये लोग नबी हैं या शहीद हैं। फरिश्ते जवाब देंगे, ये वो लोग हैं जिनको दुनिया में तकलीफ़ें दी गई, मगर इन लोगों ने अल्लाह ताला का हुक्म समझकर सब्र किया था और हर हालत में अल्लाह ताला के ताबेदार रहे थे। यह जवाब सुनकर वो लोग बड़े अफसोस से कहेंगे कि क्या अच्छा होता हम भी ताबेदारी करते और दुनिया में तकलीफ़ें उठाते, बल्कि हमारी खाल खींची जाती, आज हमको भी इज्जत मिलती और हिसाब देने की मुसीबत से छूट जाते। फिर फरिश्ते जन्नत का दरवाज़ा खटखटाएंगे। जन्नत का बड़ा फरिश्ता रिजवान पूछेगा, कौन हो? फरिश्ते कहेंगे कि साबिर लोग आए हैं, दरवाज़ा खोल दो। वो कहेगा कि अभी तराजू घड़ी नहीं की गई और ना हिसाब किताब का दफ्तर खुला है, फिर ये लोग हिसाब देने से पहले कैसे आ गए? फरिश्ते कहेंगे कि साबिर लोगों से हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा। बस रिजवान जन्नत का दरवाज़ा खोल देगा और साबिर लोग बड़ी इज्जत और शान के साथ जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। नाजरीन देखो, अल्लाह ताला के नज़दीक तुम्हारी कैसी इज्जत और शान है, मगर आजकल हमारी ये हालत है कि जहाँ कोई तकलीफ़ पहुँची तो ऐसे परेशान होते हैं कि अल्लाह ताला पर एतराज़ कर देते हैं, शिकायत करते हैं कि हमको किस मुसीबत में फंसा दिया, यहाँ तक कि नमाज तक छोड़ देते हैं। जैसे एक शख्स बड़ा नमाजी परहेजगार मशहूर था, उसकी भैंस मर गई। उसके लड़के ने खबर दी कि बाबा जिसकी नमाज पढ़ा करता है, उसने हमारी भैंस भी ले ली। कहने लगा कि अच्छा, उसने भैंस तो ले ली है, मैं भी असली माँ बाप का हूँ, अब सारी उम्र नमाज ना पढ़ूंगा। और वज़ू का पानी गिराकर वो जालिम कहता है कि ले पढ़ाने वाले, नमाज भैंस के मारने वाले, बुला देखो। तो कुछ ठिकाना है इस जहालत का कि ज़रा सी देर में सारी दीनदारी और परहेजगारी ख़त्म कर दी, खुदा का अजाब सर ले गया। बस दुख सुख में साबिर और शाकिर रहो, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर मजबूती से चलते रहो, फिर अल्लाह का इनामो कराम देखो। अल्लाह पाक हमें सब्र शुक्र करने वाला बनाए और हमें दीन की बेहतर समझ नसीब फरमाए, आमीन। मोहतरम नाज़रीन, जुमा के दिन ये अल्लाह ताला के 3 नाम पढ़ लो, आपकी गरीबी आपसे कोसों दूर हो जाएगी। जुमा के दिन का इंतहाई मुजर्रब और ताकतवर तरीन ये वजीफ़ा है। जुमा के दिन सुबह के वक्त पढ़कर देख लो, सुबह नहीं तो शाम में पढ़ लेना, शाम में नहीं तो रात में पढ़ लेना, जुमा के दिन किसी भी वक्त पढ़ लेना। नाज़रीन, अल्लाह ताला पर कामिल यकीन के साथ इस वजीफ़े को करेंगे तो आपकी तमाम परेशानियां हल हो जाएंगी, क्योंकि ईमान का खुलासा यही है कि हम अल्लाह ताला की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा करें कि उसी ने हमें ये चीज़ अता करनी है और वही हर चीज़ का मालिक है। तमाम मखलूक़ात, फरिश्ते और जिन्नो इंस सब उसी की ग़ुलाम हैं, सब उसके बादशाहत, ताकत और उसके इरादे से बाहर नहीं निकल सकते। अरकान ईमान में से सबसे अफजल अल्लाह पर ईमान लाना है। जैसे कि हदीस रसूल में है कि जब आपसे ये सवाल किया गया कि कौन सा अमल अफजल है, तो आपने जवाब दिया अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना। उसकी दलील नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद है कि जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपसे पूछा मुझे ईमान के बारे में बताएं, तो आपने जवाब में फरमाया ईमान ये है कि अल्लाह पर, मलाइका पर, आसमानी किताबों पर, रसूलों पर, यौम आखिरत पर और बुरी तकदीर पर ईमान लाएं। ईमानी सफ़ात में सबसे पहली सिफ़त यह है कि हम दिल की गहराइयों से अल्लाह ताला की ज़ात और उसके वजूद की इस तरह पुख्ता तस्दीक करें कि इस ज़ात का मद्दे मुकाबिल न पहले था और न बाद में कोई हो सकता है। वही आखिर है, उसके बाद कुछ भी नहीं। वही ज़ाहिर है, उसके ऊपर कुछ नहीं। वही बातिन है, उसके अलावा कोई नहीं। वो हई यानी जिंदा है, कय्यूम है, थामने वाला, अहद, यकता और समद बेनियाज है, जिसकी ना कोई औलाद है ना वो किसी की औलाद है और उसका मद्दे मुकाबिल कोई नहीं। नीज़ ये तस्दीक करना कि वो अपनी अलवियत, रबूबियत और अस्मा व सफ़ात में यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। तमाम ज़ाहिरी और बातनी कौली अमली इबादतों को सिर्फ़ अल्लाह ताला के लिए ख़ास करना और उसके अलावा हर चीज़ से इबादत की नफ़ी करना। ख्वाह मलाइका रसूल ही क्यों ना हो, तमाम मखलूक़ात और फरिश्ते जिन्हों इन सब उसी के ग़ुलाम और बंदे हैं। ये सब उसकी बादशाहत, ताकत और उसके इरादे से बाहर नहीं निकल सकते। वो एक पाक ज़ात है, ये तमाम खसूसियात सिर्फ उसी का हक़ हैं। वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। इन चीज़ों का इसके सिवा और कोई हक़दार नहीं। इन चीज़ों की निस्बत किसी दूसरे की तरफ करना या इनमें से किसी चीज़ का इस्बात इसके सिवा किसी और के लिए करना कतन जायज़ नहीं। अरशाद बारी ताला है, ऐ लोगों, अपने उस रब की इबादत करो जिसने तुम्हें और तुमसे पहले लोगों को पैदा किया ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। वो ज़ात जिसने ज़मीन को तुम्हारे लिए बिछौना और आसमान को छत बनाया और आसमान से पानी उतार कर इससे फल पैदा किए जो तुम्हारे लिए रोज़ी है। आप कह दीजिए, अल्लाह है तमाम बादशाहत के मालिक, तू जिसे चाहता है बादशाहत देता है और जिसे चाहता है बादशाहत छीन लेता है, और तू जिसे चाहता है इज्जत देता है और जिसे चाहता है जिल्लत देता है। तेरे ही हाथ में सब भलाइयाँ हैं। बेशक
تو ہر چیز پر قادر ہے۔ یاد رکھو اللہ ہی کے لیے خاص ہے، خالق ہونا اور حاکم ہونا، بابرکت ہے وہ اللہ جو تمام عالم کا پروردگار ہے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، 2-3 گھنٹے کے اندر میری غریبی ختم ہو جائے گی، یہ بات میں آپ کو پوری گارنٹی سے بتلانے لگی ہوں۔ جتنے بھی آپ کے مالی حالات خراب ہوں، پیسوں کی شدید تنگی ہو، گھروں میں فاقے ہو رہے ہوں، مفلسی ہو، لاچاری ہو، بے بسی کا عالم ہو، عاجزی کا عالم ہو، میرے پیارے عزیز بھائیوں، میری پیاری بہنوں، یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے۔ اس ویڈیو میں میری ان تمام بہنوں کے لیے اور پیارے بھائیوں کے لیے وہ مجرب وظیفہ لے کر حاضر ہوئی ہوں کہ جس وظیفے کو میں نے خود بھی کئی مرتبہ اپنی زندگی میں جمعہ والے دن پڑھا ہے اور مجھے فائدہ ہوا ہے۔ اور جو بھی میرے ایسے بہن بھائی جو واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کرتے ہیں کہ ہمارے حالات خراب ہیں، ہماری زندگی میں پیسہ نہیں، گھر میں فاقے ہیں، بچے بھوک سے بلک رہے ہیں، ہمارے کرائے کے مکان ہے، پریشانی نے ہمارے گھر میں ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں اور ان سب کی وجہ سے صرف پیسے کا نہیں ہوتا، تو کوئی عمل بتائیے ایسا کہ ہمارے پاس پیسہ آ جائے۔ تو پیارے ناظرین، آج کا عمل آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں۔ یہ عمل ایسا ہے کہ فوراً آپ کے پاس پیسہ آ جائے گا۔ پیارے ناظرین، عزیز بھائیوں اور پیاری بہنوں، جمعہ کے دن جو وظیفہ، جو طریقہ کار میں آپ کو بتاؤں گی، انشاءاللہ العزیز اس کو اسی طریقے سے پڑھ لیں جس طرح سے میں پڑھنے کا آپ کو بتاؤں، تاکہ اللہ پاک آپ کے لیے وہ بہترین مدد فرما سکے۔ جیسا کہ اس وظیفے کو پڑھنے کا حق ہے تو آپ لوگوں نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا اور آپ لوگوں نے اس وظیفے کو جو طریقہ کار میں نے آپ کو بتایا اس کے مطابق کر لینا ہے۔ اگر آپ لوگ شدید مالی مسائل کا شکار ہیں تو شدید مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، بجلی کے بل بھی آپ پر چڑھ گئے ہیں، کرایہ دار آپ کو تانے دے رہے ہیں، تو آپ لوگ اس وظیفے کو کریے گا، آپ کی زندگی میں دولت کا طوفان آ جائے گا۔ اگر آپ لوگ قرضوں کے سمندر میں ڈوب چکے ہیں اور قرض دار بھی آپ کے اوپر خوب دباؤ ڈال رہے ہیں اور آپ کی عزت کو بار بار پامال کر رہے ہیں اور آپ کا تماشا پورے محلے میں بنایا ہوا ہے، تو آپ لوگ اس وظیفے کو اس طریقے سے کر لو جس طریقے سے میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ اللہ پاک آپ کے لیے غیب سے ایسے بندوبست فرمائے گا کہ گویا آپ کو کبھی کوئی پریشانی تھی ہی نہیں۔ بس آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک دیکھ لینا ہے، ویڈیو کو ہلکا سا سکپ نہیں کرے گا۔ تو پیارے ناظرین، اگر آپ لوگ اس وظیفے کو خود بھی کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ خود بھی کریں، لیکن اجازت کے ساتھ کریں تو آپ لوگوں کو ہی فائدہ ہوگا۔ پیارے ناظرین، میں آپ کو عمل بتاتی ہوں کہ آپ نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ لوگ تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیں، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تعوذ اور تسمیہ 3 مرتبہ پڑھیں، جس طریقے سے میں نے پڑھا ہے اسی طریقے سے پڑھیں گے۔ یہ ایک ہوا، اسی طریقے سے آپ لوگوں نے 3 بار، صرف 3 بار آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ یہ اس وظیفے کی سب سے کم تعداد میں آپ کو بتانے لگی ہوں، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں تو 5 بار، 7 بار، 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھنا ہے، چھوٹے سے چھوٹا درود جیسے کہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ افضل ترین درود پاک یعنی کہ درود ابراہیمی پڑھیں تو آپ لوگ اس درود کو بھی پڑھ سکتے ہیں، تو لہٰذا آپ لوگوں نے ایک بار حصول برکت کے لیے میرے ساتھ بھی پڑھ لینا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے ناظرین، جب آپ لوگوں نے درود ابراہیمی کو 3 بار پڑھ لیا، یا پھر آپ لوگ اگر چاہیں تو 5 بار پڑھ سکتے ہیں، آپ لوگ چاہیں تو 7 بار پڑھ سکتے ہیں، آپ لوگ چاہیں تو 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، چونکہ اس درود پاک میں اللہ پاک نے وہ تاثیر رکھی ہے کہ جب کوئی مسلمان، کوئی ایمان والا مسلمان درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ پاک کی 10 رحمتیں اس کے اوپر نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو آپ لوگ جب 11 بار پڑھیں گے تو اللہ پاک کی 111 نعمتیں آپ کے اوپر موسلادھار بارش کی طرح برسنا شروع ہو جائیں گی، اور اب جب وہ رحمتیں آپ پر برس رہی ہیں تو آپ تصور کریں کہ آپ کی دعا کیسے رد ہو سکتی ہے۔ جب آپ لوگ اول و آخر درود ابراہیمی 11 بار پڑھ لیں گے تو ناکامی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوگا۔ جب آپ لوگ اس وظیفے کو ایک بار کر لیں گے تو اگلے جمعے آنے تک کا انتظار کریں گے کہ کب اگلا جمعہ آئے گا اور ہم لوگ دوسری بار اس وظیفے کو کریں، کیونکہ یہ وظیفہ انتہائی مجرب اور باکمال عمل ہے۔ آپ لوگ اس وظیفے کو جمعہ کے علاوہ بھی کر سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی ممانعت نہیں، لیکن میں آپ سے یہی کہوں گی کہ جمعہ کے دن ضرور اس عمل کو کریں، چاہے تو فجر کی نماز کے بعد کریں، چاہے تو ظہر کی نماز کے بعد کریں، چاہے تو عصر کی نماز کے بعد کریں، چاہے تو مغرب کی نماز کے بعد کریں، چاہے تو عشاء کی نماز کے بعد کریں،
اور چاہے تو تہجد کی نماز کے بعد کریں، تہجد کے وقت جب کریں گے تو یہ زیادہ افضل ترین وقت ہوگا۔ لیکن میں آپ کو 3 اوقات ایسے بتا دوں کہ جب آپ لوگ ان 3 اوقات میں سے ایک اوقات میں اس عمل کو کر لیں گے تو اس کی تاثیر زیادہ ہوگی اور آپ کو حصول برکت میں مدد ملے گی۔ تو آپ لوگ اگر فجر کی نماز کے بعد یا تہجد کے وقت یا پھر آپ لوگ مغرب اور عشاء کے درمیان اس عمل کو کر لیتے ہیں تو یہ آپ کے لیے زیادہ افضل وقت رہے گا، یا پھر اگر آپ لوگ اتوار کے دن اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو بھی کر سکتے ہیں، اور جب آپ لوگ کریں گے تو انشاءاللہ اس کی زیادہ برکات آپ کو حاصل ہوں گی۔ تو پیارے ناظرین، آپ لوگوں نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے ذرا ملاحظہ کر لیں۔ جب آپ لوگ 3 بار تعوذ اور 3 بار تسمیہ اور 11 بار درود ابراہیمی اول پڑھ لیں گے تو اس کے بعد آپ لوگوں نے وہ کون سے کلمات پڑھنے ہیں، یہ کلمات آپ کی سکرین پر ہیں۔ آپ نے پڑھنا ہے اللہ اللہ اللہ، یہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے اللہ۔ آپ لوگ پڑھیں گے صرف اور صرف 100 مرتبہ پڑھیں گے اللہ۔ جب 100 مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھ لیا تو اس کے بعد آپ لوگ اگلا وظیفہ پڑھیں گے۔ پیارے ناظرین، یہ ویڈیو بتانے میں تھوڑی لمبی ہو رہی ہے۔ جب آپ لوگ اس وظیفے کو کرنے بیٹھیں گے تو انشاءاللہ 3 منٹ یا 4 منٹ میں آپ لوگوں کا یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ لہٰذا چونکہ بتانے میں سمجھانے میں تھوڑا وقت لگتا ہے اس لیے مجھے سمجھانے میں وقت لگ رہا ہے، لیکن جب آپ لوگ اس عمل کو کرنے بیٹھیں گے تو انشاءاللہ 3 سے 4 منٹ یا 5 منٹ میں کم از کم یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ وظیفہ تو 1 منٹ یا 2 منٹ کا ہے، لیکن درود ابراہیمی آپ لوگوں کو پڑھنے میں صرف وقت لگے گا۔ تو پیارے ناظرین، جب آپ لوگ پڑھ لیں گے وظیفے میں جو میں نے آپ کو بتایا ہے تو اس کے بعد اگلا عمل آپ لوگ پڑھیں گے یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ آپ لوگ پھر اس کو پڑھیں گے صرف 21 مرتبہ۔ آپ نے یا اللہ یا رحمان یا رحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں گے، انا اعطینک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک ھو الابتر، اور پھر آخر میں درود ابراہیمی پڑھ لیں 11 مرتبہ جیسے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ آپ کا عمل، یہ آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ پیارے ناظرین، آپ لوگوں نے اپنی طرف سے کوئی کمی بیشی نہیں کرنی، جو بھی میں نے آپ کو تعداد بتائی ہے اس کے مطابق ہی آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، اپنی طرف سے زیادتی یا کمتری نہیں کریے گا۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ مجرب عمل، آپ کا یہ عمل طاقتور ترین وظیفہ آپ کو بہت زیادہ اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریے گا۔ حصول برکت کے لیے، صدقہ جاریہ کے لیے جب آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھ لیں تو پھر آپ لوگ دعا بھی کر لیجئے گا ایک اچھے انداز میں انشاءاللہ العزیز۔ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا۔ اس وظیفے کو آپ لوگ روزانہ کی بنیاد پر بھی کر سکتے ہیں، لیکن جو دن میں نے آپ کو بتائے ہیں اس دن ضرور کریے گا، آپ کو زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ پیارے ناظرین، جو لوگ بھی دعا کے لیے کہتے ہیں کمنٹ میں، اللہ پاک ان سب کی تمام نیک حاجتوں کو، تمام جائز خواہشات کو اللہ پاک قبول فرمائے۔ اللہ پاک ہر کسی کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں وہ شکار ہیں، جو بھی دشمنوں کا شکار ہیں، اللہ پاک ان سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک ہم سب کے رزق میں، کاروبار میں بے شمار برکتیں عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔